بسد آن بان چلتا ہے، بسد خلوص بسد آن بان چلتا ہے، جدھر نبی چلے سارا جہان چلتا ہے۔ بسد خلوص بسد آن بان چلتا ہے، جدھر نبی چلے سارا جہان چلتا ہے۔ سبحان اللہ۔ بسد خلوص بسد آن بان چلتا ہے، جدھر نبی چلے سارا جہان چلتا ہے۔ علی کے لاڈلے خواجہ پیا کے لنگر سے بس ایک شخص نہیں ہندوستان پلتا ہے۔ علی کے لاڈلے خواجہ پیا کے لنگر سے بس ایک گھر نہیں ہندوستان پلتا ہے۔ سبحان اللہ۔ آپ انعام دیں نہ دیں، سبحان اللہ کہیں نہ کہیں، لیکن ہم جانتے ہیں کہ آپ شیر سمجھ ضرور رہے ہیں۔ ہم سے زیادہ سمجھدار تو بیچارہ آدمی، اس کو بھی 500 کا نوٹ سمجھ میں آیا ہے۔ بہرحال میں ان کے اس خیال سے الگ نہیں ہوں، لیکن وہ ہمارے شاعر صاحب کا حق ہے، اگر وہ میری بات سمجھ رہے ہیں تو وہ ان تک پہنچا دیں۔ میں حضرت قاری اختر ضیاء مظفر پوری کا شکر گزار ہوں کہ ہمارے جلسے کو تقویت بخشی ہے اور آپ کو اسٹیج کی جانب موڑنے میں کامیابی حاصل کی ہے۔ سرکار تاج الشریعہ کی بارگاہ میں انہوں نے اشعار پڑھے، آپ کو میں نے جھومتے دیکھا، ممبر نور کے سارے علماء مچل رہے تھے ماشاءاللہ۔ ہم چپکے سے ایک شعر پڑھتے ہیں، ضرور اس کی انانیت کا دھاگا کٹ گیا ہوگا۔ اب ہم کو لگے کہ ہم غلامان تاج الشریعہ کے بیچ ہی پڑھ رہے ہیں یا کہیں اور۔ ضرور اس کی انانیت کا دھاگا کٹ گیا ہوگا، اگر اونچا رہا ہوگا تو قد بھی گھٹ گیا ہوگا۔ جنازہ دیکھ کر کے حضرت تاج الشریعہ کا بریلی کے مخالف کا کلیجہ پھٹ گیا۔ جنازہ دیکھ کر کے حضرت تاج الشریعہ کا بریلی کے مخالف کا کلیجہ پھٹ گیا ہوگا۔ میں نے آہستہ سے پڑھا ہے، آپ نے سبحان اللہ نہیں کہا، کہا ہے تو دھیرے سے کہا ہے، اور دھیرے سے میں ایک شعر پڑھتا ہوں کہ کوئی بولے یا مت بولے وہ تنہا بول دیتا ہے، جو حق ہے وہ رضا کا خانوادہ بول دیتا ہے۔ کسی کو کچھ بتانے کی ضرورت کیا ہے لوگوں، ہے کیسی شخصیت یہ تو جنازہ بول دیتا ہے۔ کوئی ضروری نہیں بڑا شعر چلا کے پڑھا جائے تبھی آپ سبحان اللہ کہیں گے، لیکن آپ نے خود مزاج ایسا بنا دیا ہے کہ ہم زور سے بولنے پر مجبور ہیں، چلا کے بولنے پر مجبور ہیں، کہ جب تک ہم چلائے نہیں، گلا پھاڑے نہیں، بڑے سے بڑے شعر کو یا آپ یوں ہی ضائع کر دیتے ہیں۔ آخری چار مصرے حضرت الحاج حافظ عبد الوکیل مبارک پوری، لیکن بیٹھا ہوا ہر شخص غلامان تاج الشریعہ کے بالکل قریب رہتا ہے۔ میں آپ کی محبتوں تک پہنچاؤں کہ میرے دل کی مکڑیوں نے اپنا جالا بھول لیا۔ ذرا ہاتھ اٹھا کے کہہ دے محبت سے سبحان اللہ۔ میرے دل کی مکڑیوں نے اپنا جالا بھول لیا، نامے نامی جب میرے اختر رضا کا۔ میرے دل کی مکڑیوں نے اپنا جالا بھول لیا، نامے نامی جب میرے اختر رضا کا سن لیا، اور ساری دنیا جانتی ہے غسل کعبہ کے لیے میرے مولا نے میرے اختر رضا کو چن لیا۔ ساری دنیا جانتی ہے غسل کعبہ کے لیے میرے مولا نے میرے اختر رضا کو چن لیا۔ آپ مبارکباد کے مستحق ہیں، ہندوستان کا وہ شاعر آج پوری دنیا میں سب سے زیادہ یوٹیوب پر جسے سرچ کیا جا رہا ہے وہ آپ کے بیچ تشریف لایا ہے، جس کو حضرت ندیم رضا فیضی مدھوپور جھارکھنڈ کہتے ہیں۔ آپ کو معلوم ہے نئی نسل اور نئی پود کے تمام تر سراخان جس کی نقل کرنا اپنا فرض منصبی سمجھتے ہیں، اس سے آپ کی ملاقات ہوگی۔ ایک بالکل نئی عمر کا شاعر حضرت امیر حمزہ خلیل آبادی، جس کی آواز آپ کو
یہاں بیٹھنے پر صبح تک مجبور کرے گی. انشاءاللہ آپ اس سے ملاقات کریں گے. حضرت سہراب خان قادری بھی آپ کے دلی سے محبت تک پہنچیں گے. سر دست وہ خوبصورت آواز تقریباً 25 سال سے زیادہ عرصے سے جو سنا خانی اور نعت خانی کے خوبصورت ممبر سے آپ کو اپنی آواز آپ تک پہنچا کر کے عشق رسول کے سانچے میں ڈھالنے کا کام کر رہی ہے. زمانے گزر گئے, زمانے بہت سارے تبدیل ہوئے, گردش ایام نے بہت سو کو بدل دیا, لیکن اللہ کا کرم حضرت الحاج حافظ عبد الوکیل مبارک پوری کی آواز آئیے استقبال کیجیے محبت سے اور ان کی نعت خانی سنا خانی سے اپنے آپ کو قریب کیجیے. نعرہ تکبیر, ہاتھ تھوڑا نیچے ہے آپ کا, سب کا ہاتھ اٹھے, نعرہ لگائیے. نعرہ رسالت, فیضان اولیاء کانفرنس, مسلک اعلی حضرت حضرت الحاج حافظ عبد الوکیل مبارک پوری. میں بڑے ادب اور احترام سے گزارش کروں, جسے دیار نبی کا غبار ملتا ہے, زمانہ اس کی ادا پر نثار ملتا ہے, نہ واٹس اپ سے نہ فیس بک سے ہے اعجاز, نبی کی ناز سے دل کو قرار ملتا ہے.